السلام علیکم ناظرین تہلکا نیوز 7 میں آپ کا خیر مقدم ہے اور میں ہوں ایڈیٹر رشید عالم آج خانہ پور رکن اسمبلی ریکھا شام نائک نے ریاستی حکومت کی جانب سے دیے گئے ڈبل بیڈروم اسکیم کا افتتاح کرنے کے بعد تہلکا نیوز 7 کو بیان دیتے ہوئے کہا کہ سابقہ حکومتیں عوامی اسکیمات کو عمل میں لاتے ہوئے صرف اپنی جیبیں بھر رہی تھی لیکن کے سی آر حکومت عوام کی فلاح بہبودی کے لیے کام کر رہی ہے جس میں ہر وہ طبقہ کی ترقی شامل ہے خانہ پور سے نمائندہ محمد رفیع کے ساتھ تہلکا نیوز 7 یہ غریبوں کے لیے مکان بنا رہے سو ہے لیکن اس سے پہلے کی جو سرکار تھی کہ خالی بات بولتے ہوئے غریبوں کا نام لیتے ہوئے وہ لوگ کانگریس والے پورے جیب میں پیسہ بھرتے گئے لیکن ہماری سرکار ایسی نہیں ہے جو یہاں پر حکومت میں ہماری سرکار کے سی آر صاحب غریبوں کے ہاتھ میں چابی دینے کے لیے آج یہ کے سی آر صاحب ڈبل بیڈ روم ہاؤس کے لیے سٹارٹ کرے سو ہے ہر جگہ سٹارٹ ہو گیا ہمارا اندراویلی اٹلور بھی ہو گیا جنارام بھی تقریباً ہو گیا لیکن یہاں پر وہ حقیقت میں کھانا پور اور کڑم منڈل میں تھوڑا لیٹ ہوا لیکن ہر انسان کو انصاف دلانا ہی ہمارا کے سی آر صاحب کا خواب ہے وہ خواب پورے کرنے کے لیے اس میں ہم ایک ایم ایل اے رہتے ہوئے ہمارے کو بھی خوشی ہے یہاں پر غریبوں سے غریبوں کو آئیڈینٹیفائی کر کر وہ مکان دیں گے اور جو کے سی آر صاحب ہمیشہ انہوں خوشی رہنا اور اس کا طبیعت اچھا رہنا اور سنہری تلنگانہ بنانے کے لیے جو خواب سوچ رہے ہیں ہمارے کے سی آر صاحب آج دیش سے کہاں کہاں سے لوگ یہ اسٹیٹ کو دیکھ رہے ہیں حقیقت یہ اسٹیٹ جو ہے نیا اسٹیٹ ہے لیکن اس کو آگے لے کے جانے کے لیے ہمارے کے سی آر صاحب ہمارے جو گورنمنٹ میں اس کو کیسا لے کے گئے تو پبلک کو بینیفٹ ہوتا ایک ہی ذات کو نہیں یہاں دیکھے تو مائنارٹی ہوں گا ایس ٹی ہوں گا ایس سی ہوں گا بی سی ہوں گا ہر ذات کو آگے لے کے جا رہے اسی لیے کے سی آر صاحب کو ہم سب ہمارے کانسٹیٹنسی دوستو سبسکرائب کیجئے تہلکا نیوز 7 کو اور پریس کیجئے اس گھنٹے کو